बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सैयद वजीर हसन काज़मी और आप मेरा चैनल देख रहे हैं शाजी टी 110। और आज जिस शख्सियत के बारे में हम बात करेंगे और आज इस दुनिया के अंदर, इस पूरी दुनिया में जो दिन मनाया जा रहा है वो हज़रत ईसा इब्ने मरियम का दिन मनाया जा रहा है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे कि अल्लाह ने उनको क्या मौज़ज़ात अता किए और किस तरह जो है वो ईसाइयत जो है वो रूनुमा हुई। तो सबसे पहले हम अगर बात करेंगे मज़हब, इस दुनिया में जो मज़हब हैं वो सबसे ज़्यादा कौन कौन से मज़हब हैं। सबसे बड़ा मज़हब इस वक्त जो है वो पहले नंबर पे इस्लाम है, और इस्लाम के बाद अगर दूसरा मज़हब आता है तो वो ईसाइयत है, और तीसरा मज़हब जो आता है वो है यहूदियत। अब ये ईसाइयत और यहूदियत का कनेक्शन अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं इसमें भी मैं ब्रीफ करूँगा। अगर उसको डिटेल में देखना चाहते हैं कि यहूदियत कहाँ से चली, कौन है यहूदियत, तो आपके एक वीडियो मैंने अपलोड की हुई है जिसके अंदर हिस्ट्री ऑफ जो है वो जुडाइज़्म आपको मिल जाएगा। आप वहाँ से जाके देख सकते हैं मेरी वीडियो के अंदर, उसका लिंक यहाँ पे आपको आ रहा होगा, आप उसको देख लें। अगर हम बात करें मज़हब ईसाइयत में तो हज़रत ईसा इब्ने मरियम जो हैं वो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जो है वो जन्नत की जो है वो खातून हैं और वो आला खातून हैं, और उन्होंने अल्लाह ताला की इबादत की, और इबादत के सिले के अंदर हज़रत इमरान की ये बेटी हैं, और उनकी सिले के अंदर अल्लाह ताला ने उनको एक बुलंद तरीन जो है वो क्या नाम है, एक रुतबा अता किया और बुलंद तरीन जो है वो एक शख्सियत बनाया। लेकिन औरतों की सरदार आज भी बीवी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ही हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि ऐसी पाक खातूनें जिसके अंदर जो है वो बीवी मरियम का भी जिक्र है, और कुरान में सूरह मरियम भी जो है वो मौजूद है जिसमें अल्लाह ताला ने वो तमाम किस्सा बयान किया कि किस तरह उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बिना बाप के पैदा किया, और वो सारी चीज़ें जिसके अंदर खजूर का एक दरख्त था, और जो हज़रत बीवी मरियम ने जो हुक्म दिया कि अल्लाह मुझे प्यास लगी, और अल्लाह ताला ने एक चश्मा जो है वो जारी कर दिया। तो इस तरह करके जो है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बिशारत मिली कि हम आपको एक बेटा देंगे। और हज़रत बीवी मरियम जो थी सलामुल्लाह अलैहा, वो जो थी जो है वो किबला अव्वल जो है बैतुल्लाह के अंदर जो है वो एज़ा कनीज़ जो है वो अल्लाह की कनीज़ बनकर जो है उन्होंने इबादत की, और अल्लाह वहाँ पे जो है वो सारे इल्म भी हासिल किया, चीज़ें भी हासिल की। अभी अगर हम सिलसिले की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप रुकेंगे तो हम बात करेंगे थोड़ा पीछे जाकर बैक पे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की, जहाँ पे हमें ज़बूर मिली, और फिर हज़रत सुलेमान जो हैं वो आए, और वही कौम बनी इसराइल जो पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास थी, और वही कौम बनी इसराइल जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब हज़रत ईसाक के पास से चली, और यही बनी इसराइल जो है वो आगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में आई। जब बीवी मरियम अलैहिस्सलाम को ये बिशारत हुई कि आपको हम एक बेटा अता करेंगे, तो बीवी मरियम ने कहा कि मुझे तो आज तक किसी मर्द ने नहीं छुआ। तो अल्लाह ताला ने फरमाया हम जिसे चाहें जो चाहें वो अता कर सकते हैं, और बेशक मेरे परवरदिगार की ज़ात ये जो हर चीज़ को अता कर सकती है, और हर चीज़ जो है वो उसके कुदरत के अंदर है। तो अल्लाह ताला ने उनको एक बेटे की बिशारत दी, और वो फिर बैतुल्लाह से निकल कर जो है वो बाहर आ गई, एक जगह पर चली गई, एक गार में चली गई, और वहाँ पे उन्हें खाने मिलते रहे, वो खाना खाती रहीं, आसमान से खाने आते रहे। और फिर जो है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत बाशहादत हुई, और वो वापस जो है वो उनको हुक्म मिला कि मरियम अब तुम वापस शहर में चले जाओ। जब वो शहर में आई तो बहुत सारी औरतों ने उन पर तहमत लगाई कि मरियम तुम ऐसी तो ना थी, तुम तो इबादत गुजार थी, तुम तो बहुत ही परहेज़गार थी, और तुम मददगार थी लोगों की, और तुमने ये क्या किया, तो इसका बाप कौन है, इसका बाप कौन है। और फिर हुक्म हुआ है कि मरियम तुमने किसी को जवाब नहीं देना। जब सारा शहर जमा हो गया, ये जो है ना जेरूसलम जो है, जो आज हमारे यहाँ पर जो बनी इसराइल का वो शहर था बैतुल्लाह के पास, जो है वो सारे के सारे लोग इकट्ठे हो गए। और फिर हज़रत मरियम ने कहा कि अपना जो है वो अपने बेटे की तरफ इशारा किया, और फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो है वो कलाम किया। अब ये जो कलाम है ये अल्लाह ताला की एक कुदरत थी, एक अल्लाह ताला का पैगाम था। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं लोगों, मैं जो हूँ ईसा इब्ने मरियम हूँ, और मैं एक अल्लाह का पैगंबर और नबी हूँ, और मुझे अल्लाह ने तुम्हारे पास जो है वो भेजा है, और मुझे किताब दे के भेजा है, एक किताब का इल्म दे के भेजा है, और मैं जो हूँ, मेरी माँ बिल्कुल पाक है,
اور اللہ جب چاہے جسے چاہے عطا کر سکتا ہے۔ اب یہاں پر ہم تھوڑا سا اور ذرا رکیں گے اور پیچھے جائیں گے تو ہم بات کریں گے کہ بی بی مریم کے ساتھ حضرت زکریا علیہ السلام تھے، اور حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت عمران سے کہا تھا کہ میں مریم کی حفاظت کروں گا۔ اچھا، اب حضرت جو زکریا علیہ السلام ہیں وہ بھی جو ہیں وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام سے جو ہے وہ ان کی ایک ٹرائب پوری چل رہی ہے، اور وہ پیچھے اگر ہم جائیں گے تو وہ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف چلی جاتی ہے یہ ساری چیزیں۔ اب یہاں پہ جو ہے حضرت زکریا علیہ السلام جو تھے ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا عطا کیا جسے یحییٰ کہتے ہیں، جس کا ذکر قرآن میں یحییٰ کے نام سے ہے، اور اگر آپ پیچھے اس میں پڑھیں، بائبل میں پڑھیں تو انہیں وہاں پر جان بھی کہا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور اردو میں اس کا معنی اللہ کا تحفہ ہے۔ تو حضرت زکریا علیہ السلام کی عمر بھی 99 سال تھی، اور انہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام دیا، اور حضرت زکریا علیہ السلام نے کہا کہ اے لوگوں، میں نہ کہتا تھا کہ مریم بالکل پاک ہے، تو مریم بالکل پاک ہے، اور پاک دامنی کی جو گواہی تھی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دی۔ جب انہوں نے یہ میریکل دیکھا، وہاں کے لوگوں نے، بنی اسرائیل والوں نے یہ میریکل دیکھا اور کہا کہ مریم بے شک تم پاک ہو، تمہیں اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت بخشی ہے، اور یہ جو ہے وہ بچہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے ایز اے تحفہ عطا کیا ہے۔ اور پھر یہاں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماشاءاللہ پروان چڑھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو جو معجزے عطا کیے، اگر ہم ان معجزوں کی بات کریں تو انہیں روح اللہ بھی کہا گیا۔ وہ ہر چیز جن کے مٹی کے برتن بنایا کرتے تھے، یا پرندے بنایا کرتے تھے، اور ان میں جو ہے وہ پھونک مارتے تھے اور پھر ہوا کی طرف اڑاتے تھے تو وہ پرندے بھی اڑا کرتے تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ شفایابی بخشی تھی، کوڑ کی بیماری اور کسی بھی بیماری میں کوئی انسان مبتلا ہوتا تھا تو وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا اور شفایابی پا کے جاتا تھا۔ اور ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، تو وہ جو نابینا لوگ تھے ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بینائی بھی دیتے تھے۔ یہ معجزہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے وہ دیا، اور آج بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ کہا جاتا ہے، یعنی کہ روح پھونکنے والا، یعنی کہ روح دینے والا۔ یعنی کہ مٹی کے برتن، مٹی کے جو ہے وہ بنایا کرتے تھے پرندے، اور ان میں روح پھونکا کرتے تھے، اور بہت ہی خوبصورت تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اور ساتھ ساتھ انہیں جو کتاب اللہ تعالیٰ نے دی، وہ کتاب خدا کے اندر ان 4 آسمانی کتابوں میں انجیل جو ہے وہ، اور جو آج کے دور میں کرسچنز جن کا نام لیتے ہیں ہمارے کرسچن بھائی، وہ ہے اپنا اللہ آپ کو صحت و زندگی دے، بائبل کے نام سے۔ بائبل جو ہے وہ انجیل جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کتاب تھی۔ یہ 4 آسمانی کتابیں ہیں جس میں توریت ہے، زبور ہے اور انجیل ہے۔ تو پھر یہ سلسلہ جو ہے وہ آگے چلا، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعوت خداوندی دی دوبارہ سے کہ آؤ میری جانب اس پروردگار کی جو خالق حقیقی ہے، جو ہر قسم کا رزق بانٹنے والا ہے۔ جیسے ہم نے پریویس ایک ویڈیو میں بات کیا تھا کہ جہاں حضرت سلیمان نے کہا تھا کہ میں ایک دن کا کھانا کھلانا چاہتا ہوں، اور مچھلی نمودار ہوئی اور وہ سارا کا سارا کھانا کھا گئی، اور پھر حضرت سلیمان جو ہیں وہ سجدے میں گر گئے اور کہا کہ بے شک تیری ہی ذات ہے جو سب کو رزق عطا کرتی ہے۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہی سب کچھ ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب دعوت خداوندی دیا کہ آئیں اور اللہ کی عبادت کریں، اور میں اللہ تعالیٰ کا نبی اور پیغمبر ہوں، اور میری یہ کتاب ہے انجیل کا ذکر، انجیل ان کو سنانا شروع کی، تو ان میں سے کچھ لوگ ایمان لے آئے، اور کچھ لوگوں نے جو ہے جو یہودی تھے، جو وہاں کا بادشاہ تھا، اس نے کہا کہ اب جو ہے وہ عیسیٰ جو ہے وہ اپنی حدود سے باہر نکل رہا ہے تو ہم اسے سولی چڑھائیں گے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو اس وقت کا جو دور تھا، اس دور کے اندر ان کو سولی چڑھایا گیا، اور باقاعدہ ان کے جسم پہ کیلیں ٹھوکی گئیں، اور انہیں ایک جگہ کے اوپر جو ہے وہ لٹکا دیا گیا۔ اب بعض روایتوں میں ملتا ہے کہ 3 دن تک اپنا جو ہے ان کو لٹکایا گیا۔ بعض روایتوں میں یہ ملتا ہے کہ جب لٹکا کر واپس گئے تو آئے تو حضرت عیسیٰ وہاں پہ موجود نہیں تھے، اور یہی وجہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام جو ہیں وہ زندہ ہیں، اور حضرت ادریس علیہ السلام جو ہیں وہ اس وقت عرش پر ہیں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی عرش پر ہیں، اور حضرت خضر علیہ السلام جو ہیں ان پہ ہم ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ حضرت خضر پہ، وہ بھی زندہ ہیں۔ اور پھر جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب یہ ساری، یعنی کہ اگر ہم اسلام
کے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں تو اسلام کے اندر جو ہے ہم جو ہے آخری جو ہمارا کیا نام ہے لاسٹ ڈے ہوگا، یعنی یہ ججمنٹ ڈے جو ہوگا ہمارا، قیامت کا دن جو ہوگا، اس میں ہم ابھی اس سے پہلے جو ہے ہم مسلمان اگر ہم بات کریں تو ہم انتظار کر رہے ہیں امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، کرسچنز انتظار کر رہے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، اور یہودی جو ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں اس وقت دجال کا۔ تو یہ جو ہے وہ سلسلہ ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں جو ہے اگر ہمیں ہمارے نصیب میں ہوا تو ہم بھی انشاءاللہ جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زیارت ضرور کریں گے۔ تو خوش رہیں، آباد رہیں، اور میری طرف سے آج ولادت ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، تو میرے وہ سارے بھائی جو عیسائی ہیں ان سب کو جو ہے وہ جو ہے ہیپی جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو ہے وہ ولادت بسعادت بہت بہت مبارک ہو۔ اور اسی ویڈیو کے ساتھ اختتام کے ساتھ یہی دعا اللہ تعالیٰ سے کہ جو بھی پریشان ہیں ان کی تمام پریشانیاں اللہ تعالیٰ دور فرمائے۔ جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، جو نہیں بھی دیکھ رہا، اس کے لیے بھی میری دعا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ تعالیٰ کبھی کسی کا محتاج نہ کرے، نہ مالی نہ جسمانی طور پر، اور جس کے گھر میں جو پریشانی ہے وہ تمام پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ جلد از جلد دور فرمائے۔ چینل پر نئے ہیں، ریکویسٹ ہے آپ سے کہ چینل کو پلیز جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ شیئر کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔